मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने वाले हैं जो आपको हैरान कर देगा। ये वाक़या है एक अल्लाह वाले और बोलने वाले बंदर का। इस वाक़ये को जानने के लिए एंड तक हमारे साथ रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कहते हैं एक गांव हुआ करता था जो बहुत ही खूबसूरत था। हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा था। वहाँ बहुत खूबसूरत जंगल भी था और इस गांव के लोग मुसलमान नहीं थे और इसके गांव में जंगल में कोई जानवर न था सिवाय बंदरों के। इसी वजह से वो लोग बंदरों को अपना खुदा मानने लगे और वो सबसे बड़े बंदर को सजदा करते थे। इसी से अपनी दुआएं मांगा करते थे। वो लोग इन बंदरों को खाना भी दिया करते थे। इन लोगों ने इन बंदरों के लिए इस जंगल में बहुत सी केलों के दरख्त लगाए हुए थे, क्योंकि ये लोग जानते थे कि हमारे खुदाओं को केले बहुत पसंद हैं। ये हम भी जानते हैं सब कि जहाँ केले हों वहाँ बंदर भी होते हैं। फिर एक दफ़ा उस गांव में एक अल्लाह वाले आए जो बहुत इबादत करते थे और दीन को फैलाने के लिए अल्लाह ताला की राह में निकले हुए थे। फिर इनकी नज़र इस गांव में पड़ी। जब उस अल्लाह वाले ने इस गांव को देखा तो उनको ये गांव बहुत ही खूबसूरत लगा। हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा था। ये गांव दरख्तों से बड़ा पड़ा था। जब इनको यहाँ कोई मस्जिद नज़र ना आई तो वो जंगल में बैठकर अपने अल्लाह ताला की इबादत करने लगे। वो अल्लाह वाले जानते थे कि जंगल में बहुत ज़्यादा ख़तरनाक जानवर होते हैं, मगर जब इनकी नज़र दरख्तों पर पड़ी तो ऊपर सिर्फ बंदर ही बंदर थे। जब वो अल्लाह वाले नमाज पढ़ रहे थे तो गांव वाले का एक शख्स ने देखा कि एक अजनबी शख्स जंगल में क्या कर रहा है। इसने अपने बड़े सरदार को बताया कि एक शख्स गांव में आया हुआ है जो जंगल में पता नहीं क्या कर रहा है। जब अल्लाह वाले ने नमाज पढ़ते हुए सलाम फेरा तो उस शख्स ने कहा, क्या कर रहे हैं? तो उन अल्लाह वालों ने कहा कि अस्सलामु अलैकुम कहने लगे। आप कौन हैं? तो वो शख्स बोला, ये मेरा गांव है। आप बताइए आप कौन हैं, यहाँ क्या लेने आए हैं? उस अल्लाह वाले ने कहा, मैं एक मुसाफिर हूँ, तो सोचा क्यों ना कुछ देर यहाँ आराम कर लूँ। गांव का सरदार कहने लगा, आप खड़े होकर आराम करते हैं? तो अल्लाह वाले कहने लगे, नहीं तो। फिर उन्होंने कहा, क्या आप मुझे यहाँ कुछ दिन रहने की इजाज़त दे सकते हैं? इनके सरदार ने बोला कि जी आप रह सकते हैं। हालांकि इस गांव वाले कभी भी किसी मुसलमान को यहाँ आने की इजाज़त नहीं देते थे। अगर कोई गलती से आ भी जाता तो वो बंदरों के आगे ज़ख्मी करके फेंक देते और वो बंदर इनको नोच नोच कर खा जाते। वो अल्लाह वाले यहाँ रहकर ये देखना चाहते थे आखिर ये गांव वाले किसकी इबादत करते हैं। गांव का सरदार कहने लगा, आप यहाँ रहिए मगर हमारे काम में कोई मुदाखलत नहीं करेंगे। तो वो अल्लाह वाले कहने लगे, जी मैं कुछ नहीं करूँगा। फिर इनके सरदार ने कहा कि जाओ इनके लिए कुछ खाने के लिए लेके आओ। कुछ नौजवानों ने दरख्तों से केले उतार के इनके सामने रखे और कहने लगे, आप बहुत खुशकिस्मत हैं, आपकी किस्मत बहुत अच्छी है, वरना हमारा सरदार इस गांव में किसी को आने नहीं देता। वो अल्लाह वाले मुस्कुराए और बिस्मिल्लाह पढ़कर केले खाने लगे। इनको बहुत भूख लगी हुई थी। दरख्त पर नज़र पड़ी तो सब बंदर इनको झांक कर देख रहे थे। फिर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और आराम करने लगे। जब सुबह हुई तो फजर की नमाज के लिए खड़े हो गए। जब वो अल्लाह वाले नमाज अदा कर रहे थे तो गांव के सरदार, कुछ लोग और जंगल में आए और एक बड़े बंदर के सामने सजदा करने लगे। हत्ता कि वो बंदर सो रहा था। वो इसको जगा जगा कर सजदा कर रहे थे। वो इस बंदर से दुआएं मांगने लगे कि लोग इनसे दुआ मांग रहे थे। जब लोग दुआ मांगकर जाने लगे तो इनके सरदार ने कहा, देखो तो ये बुजुर्ग हर वक्त खड़ा ही रहता है, ये आराम भी खड़े होकर करता है। चलो देखते हैं आखिर क्या माजरा है। जब अल्लाह वाले ने नमाज मुकम्मल की तो गांव का सरदार कहने लगा, आखिर तुम किस मज़हब से हो जो तुम इस तरह करते हो? हमारे मज़हब में तो ऐसा नहीं होता, हम इन बंदरों को खुदा मानते हैं। तुम्हारा खुदा कौन है? वो अल्लाह वाले कहने लगे, मेरा खुदा अल्लाह है, वाहिद अल्लाह की इबादत करता हूँ, इसके सिवा
ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا۔ الحمدللہ میں مسلمان ہوں، میں کھڑے ہو کر آرام نہیں کرتا، میں نماز پڑھتا ہوں۔ اسی طرح نماز پڑھی جاتی ہے اور یہ فجر کا وقت ہے، ابھی 4 نمازیں اور ہیں۔ اور ان کا سردار بہت غصے میں آیا اور کہنے لگا، اچھا تم مسلمان ہو، ہمارے دشمن ہو، لوگوں نے تمہیں اتنی عزت دی، ہم لوگ یہاں پر تمہارا بہت احترام کر رہے ہیں، تمہیں کھانے کے لیے چیزیں دے رہے ہیں، اتنی عزت دے رہے ہیں، اور تم یہاں ہمارے خلاف سازش کرنے آئے ہو۔ تم ایک احسان فراموش انسان ہو، تم ہم لوگوں کی بندروں کی جو پوجا کرتے ہیں، ہمارے خدا تو بندر ہیں جس کی تم عبادت کرتے ہو، اس کو تو تم دیکھ بھی نہیں سکتے۔ اور وہ اللہ والے بولے، ان بندروں کو پیدا کرنے والا بھی اللہ ہی ہے جس کی ہم سب عبادت کرتے ہیں، تم لوگ بندر کو سجدہ کر رہے تھے حالانکہ وہ تو سو رہا تھا، اور اللہ تعالیٰ کبھی نہیں سوتے، یہ بندر تو کیلوں کی وجہ سے یہاں ہیں، اگر آج یہ درخت ختم ہو جائیں یہ بندر یہاں سے چلے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو بھوک نہیں لگتی، نہ وہ سوتے ہیں اور نہ ان کو اونگ آتی ہے۔ وہ سردار بولا، اب یہ ہم کو سکھائے گا کہ ہم کیا کرتے ہیں، اس بوڑھے کو یہاں سے نکال کر پھینک دو ان بندروں کے آگے جیسے پہلے دشمنوں کو پھینکا کرتے تھے۔ ہم نے اس کو اتنی عزت دی، اس نے ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ کچھ نوجوانوں نے اللہ والے کو اٹھا کر بندروں کے آگے پھینک دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں، اسی وقت طوفان آنا شروع ہو گیا، زوردار آندھی چلی، اس جنگل میں جتنے کیلوں کے درخت تھے سب اکھڑ کر ہوا میں اڑنا شروع ہو گئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ جنگل صاف میدان بن گیا۔ وہاں جو کنواں تھا پانی کا وہ بھی سوکھ گیا، ہر چیز تباہ برباد ہو چکی تھی اور وہ لوگ سب بے ہوش ہو چکے تھے۔ اب اس میدان میں اللہ کی قدرت کی ہر چیز ختم ہو چکی تھی، وہاں صرف بندر موجود تھے۔ جب ان لوگوں کو ہوش آیا تو دیکھا کہ ہر چیز ختم ہو چکی ہے، سب پریشان کھڑے تھے، صرف اللہ والے کے چہرے پر بالکل سکون تھا۔ وہ لوگ صرف بھاگ کر بڑے بندر کی طرف گئے اور رونے لگے کہ اس آدمی کی وجہ سے تم ہم سے ناراض ہو گئے، یہ تجھ کو نہیں مان رہا تھا اس لیے یہ سب ہوا، اس گاؤں کو پھر سے ہرا بھرا کر دے اپنی نعمتوں سے، تم جیسا کہو گے ہم ویسا کریں گے، بس اس بزرگ کو تباہ و برباد کر دے۔ وہ بندر خاموشی سے سب کچھ دیکھ رہا تھا اور سن رہا تھا، مگر اللہ تعالیٰ کا کرشمہ دیکھیں، جب چاہے جس کو اللہ تعالیٰ زبان دے دے، اللہ کے حکم سے تو پتھر بھی لرزا جاتے ہیں اور بول پڑتے ہیں۔ اللہ نے بندر کو بولنے کی طاقت دی اور کہنے لگا، تم اندھے گونگے بہرے ہو چکے تھے، کیا تم نہیں جانتے ان پہاڑوں جیسے درختوں کو ایک وقت میں کوئی انسان نہیں اڑا کے لے جا سکتا، یہ سب اللہ کی قدرت ہے، یہ اتنے وزنی درخت اڑ گئے، ہم بندر اور تم انسان کیوں نہیں اڑے؟ ارے بے وقوف، تم کو ان اللہ والے کی بات سمجھی کیوں نہیں آتی؟ سب کو پیدا کرنے والا واحد اللہ ہے جس کا کوئی شریک نہیں، ہم جانور بندر تو کھاتے ہیں، سوتے بھی ہیں۔ اس کے بعد بندر نے قرآن پاک کی آیتیں پڑھیں اور ان گاؤں والوں کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ اس بندر نے کہا، ہم تو خود اللہ کے محتاج ہیں، یہ پیڑ درخت واپس نہیں لا سکتے، اب بھی وقت ہے، اس اللہ کو مان لو ورنہ ایک دن تم سب بھی ہلاک ہو جاؤ گے۔ اور اس بڑے بندر نے کہا، ہم یہاں سے جا رہے ہیں کیونکہ ہمارے درخت اور کیلے جہاں ہوں گے ہم بھی وہاں ہوں گے۔ وہ بندر وہاں سے چلا گیا۔ وہاں کا سردار بھاگتا ہوا اللہ والے کے قدموں میں لپٹ گیا اور رونے لگا، ہمیں معاف کر دیں، ایک اللہ کی گواہی تو ان کی جو بے زبان بندروں نے دے دی ہے، اور ہمارا گاؤں تو برباد ہو چکا ہے، پانی پینے کے لیے جو تھا وہ خشک ہے، ہم مر جائیں گے۔ آپ اپنے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ پھر سے ہرا بھرا کر دے اس گاؤں کی نعمتوں کو۔ وہ اللہ والے کہنے لگے، میں ایک ادنا سا بندہ ہوں، میرے بس میں کچھ نہیں، پھر بھی میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، تم لوگ وعدہ کرو کبھی بھی کسی کو اپنا خدا نہیں مانو گے، میں تمہارے حق میں دعا کروں گا، کیا پتہ وہ بے زبان جانور واپس آ جائیں، یہ درخت دوبارہ اگائیں۔ وہ سردار کہنے لگا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ والے کہنے لگے، تم سب ایک اللہ کی گواہی دو، اپنے فائدے کے لیے نہیں بلکہ دل صاف کے لیے، اپنا دل صاف رکھو، اللہ تعالیٰ سے
مانگو۔ تم لوگ گواہی دو کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، بے شک وہی عبادت کے لائق ہے۔ ان سب گاؤں والوں نے ایسا ہی کہا، ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے لگے۔ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہی آندھی طوفان دوبارہ آیا اور درخت جو ہے وہ دوبارہ اسی جگہ پر کھڑے ہو گئے، اور پورے گاؤں کے لوگوں نے بلند آواز سے کلمہ پڑھا اور سب مسلمان ہو گئے۔ اور وہ اللہ والے ان لوگوں سے کہنے لگے، ان بندروں کا خیال رکھنا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، ہمیشہ صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، کبھی بھی ان کی نافرمانی نہ کرنا۔ اور پھر وہ اللہ والے وہاں سے چلے گئے اپنے اللہ کا دین پھیلا کر۔ اللہ اکبر۔ تو دوستو، شرک ناقابل معافی ہے۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک اچھی بات کہنے اور اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کر دیں، ہو سکتا ہے آپ کی ایک شیئر کرنے سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے اور ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اللہ حافظ۔